إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النحل کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے بھی تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے اپنے گھر کو ایک بہت بڑی نعمت قرار دیتے ہوئے فرمایا کہ واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو تمہارے رہنے کی جگہ بنایا. وجعل لکم من جلود الانعام بیوتا تستخفونها یوم ظعنکم ویوم اقامتکم، اور جانوروں کی کھالوں سے اس نے تمہارے لیے ایسے ٹینٹ، ایسے خیمے اور ایسے ڈیرے بنائے جو بہت ہی ہلکے پھلکے رہتے ہیں، جس دن تم قیام کرتے ہو کہیں اس دن بھی، اور جس دن تم کوچ کرتے ہو سفر کرتے ہو اس دن بھی. ومن اصوافها واوبارها واشعارها اثاثا ومتاعا الى حين، اور ان جانوروں کی کھالوں میں جو بال ہوتے ہیں، جو اون ہوتی ہے، اس میں بھی تمہارے لیے بہت سارے فوائد ہیں. حضرات، زندگی میں گھر انسان کی ایک بنیادی ضرورت ہے، اور گھر ضرورت سے کے ساتھ ساتھ، جیسے کہ یہ آیت ابھی میں نے پڑھی، ضرورت کے ساتھ ساتھ وہ ایک بہت بڑی نعمت بھی ہے. سورۃ النحل کا دوسرا نام ہے سورۃ النعم، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص نعمتیں جو اس نے انسان کو دے رکھی ہیں وہ نعمتیں گنوائی ہیں، اور ان میں سے اللہ تعالیٰ نے انسان کے اپنے مکان کو اور انسان کے اپنے گھر کو بہت بڑی نعمت قرار دیا. حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں انسان کی خوش نصیبی، انسان کی خوش بختی اور انسان کی سعادت مندی کی پہچان یہ بتائی ہے کہ زندگی میں اسے اس کا اپنا خاص اور کشادہ گھر میسر ہو.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سعادت المرء المسکن الواسع والمرأة الصالحة والجار الصالح والمرکب الہنی، فرماتے ہیں بڑا خوش نصیب ہے وہ انسان جسے زندگی میں چار چیزیں مل جائیں، بڑا خوشبخت اور سعادت مند ہے وہ انسان جسے چار چیزیں زندگی میں مل جائیں، المسکن الواسع، سب سے پہلی چیز اس کے پاس اس کا اپنا کشادہ گھر ہو، کشادہ مکان ہو، اس کی اپنی فیملی کے رہنے کے لیے، آنے والے مہمانوں کے رہنے کے لیے، والمرأة الصالحة، گھر بھی اچھا اور کشادہ ہے اور گھر والی بھی نیک اور صالح ہے، بیوی اچھی ہو، نیک ہو، صالح ہو، اور جہاں بیوی اچھی ہے وہی فرمایا کہ والجار الصالح، تیسری چیز جو انسان کی سعادت مندی کی علامت ہے کہ اس کو پڑوس اچھے مل جائے، اچھا پڑوسی مل جائے، اور پھر فرمایا چوتھی علامت، چوتھی چیز جو انسان کی خوشبختی کی علامت ہے، المرکب الہنی، انسان کے پاس اس کی اپنی عمدہ اور خوشگوار سواری ہو۔ تو اس طرح میرے بھائی آپ نے دیکھا کہ اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر کو ایک بہت بڑی نعمت اور سعادت مندی کی علامت قرار دیا۔ بھائی ہمارا گھر کیسا ہونا چاہیے؟ مثالی گھر کسے کہتے ہیں؟ دنیاوی اعتبار سے اگر دیکھیں تو جانچنے کا پیمانہ اور ہوتا ہے، لیکن ہماری گفتگو شرعی ناحیے سے، دینی ناحیے سے، اچھا گھر کسے کہتے ہیں؟ شریعت کی روشنی میں، دین کی تعلیمات کی روشنی میں کون سا گھر ہے جو مثالی گھر کہلاتا ہے؟ یہ میرے آج کے خطبے کا موضوع ہے۔ میرے بھائی کوئی بھی گھر جسے آپ مثالی گھر کہہ سکیں، بہت ساری خوبیاں ہیں جو اس میں ہونی چاہیے اور بہت ساری خرابیاں ہیں جن سے وہ گھر پاک ہونا چاہیے۔ جو گھر ان خوبیوں سے متصف ہو اور ان خرابیوں سے پاک ہو وہی گھر ہے جو مثالی گھر کہلاتا ہے، اور ہمارے گھروں کو، ہم میں سے ہر شخص کے گھر کو ان خوبیوں سے متصف ہونا چاہیے اور خامیوں سے پاک ہونا چاہیے۔ سب سے پہلے آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا خوبیاں ہیں جو ہمارے گھر میں ہونی چاہیے۔ مثالی گھر کسے کہتے ہیں؟ ہمارا گھر کیسا اور کہاں ہونا چاہیے؟ میرے بھائی سب سے پہلی چیز یاد رکھیے، گھر بناتے ہوئے، گھر لیتے ہوئے، گھر خریدتے ہوئے یہ نہ بھولو کہ ہمارا گھر مسجد سے قریب ہونا چاہیے۔ مسجد ہمارے گھر سے قریب ہو، گھر ہمارے مسجد سے قریب ہو۔ ہم گھر خریدتے ہوئے، گھر بناتے ہوئے دیکھتے ہیں پارک ہے کیا کوئی قریب میں، اچھا خاصا پارک ہو، قریب میں مارکیٹ ہونا چاہیے۔ دنیاوی اعتبار سے جتنے معیار ہو سکتے ہیں وہ سارے معیار ڈھونڈتے ہیں، لیکن بہت کم اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہوں گے کہ جو گھر بناتے ہوئے، خریدتے ہوئے یہ سوچتے ہوں کہ مسجد ہے کہ نہیں۔ ہم جہاں گھر بنائیں یاد رہیے کہ مسجد وہاں سے قریب ہونی چاہیے، مسجد وہاں سے نزدیک ہونی چاہیے، اس طرح کہ اگر ہم گھر پہ نہ رہیں ہمارے بچے خود سے مسجد میں حاضری دے سکیں، اتنا قریب ہو کہ ہم اگر گھر پہ نہ رہیں، سفر پہ گئے ہوئے ہوں، ہمارے بچے خود سے مسجد میں حاضری دے سکیں اور دن میں پانچ وقت اذان کی آواز ہمارے گھر کے دریچوں سے، ہماری سماعتوں سے اور ہمارے کانوں سے ٹکراتی رہے، یہ بہت ضروری ہے۔ اور دوسری چیز یہ بات یاد رکھیے کہ جہاں ہم اپنا گھر بناتے ہیں، گھر خریدتے ہیں، گھر لیتے ہیں، وہاں محلہ اچھا ہونا چاہیے، گلی اچھی ہونی چاہیے، پاک صاف ہونی چاہیے، ماحول اچھا ہونا چاہیے۔ ہم ایسے محلے میں اگر گھر بنائیں، گھر خریدیں جہاں پاکیزگی نہیں، صفائی نہیں، ماحول صاف ستھرا نہیں، تو اپنے بچوں کی تربیت کی کوئی گارنٹی اور ضمانت نہیں دے سکتے، اور غلط محلے میں جا کر اپنے بچوں کو بگڑنے سے ہم روک نہیں سکتے۔ آپ گھر میں بند کر کے تھوڑی رکھ سکتے ہیں اپنے بچوں کو، وہ گھر سے باہر نکلیں گے، محلے کے بچوں کے ساتھ ملیں گے، کھیلیں گے۔ محلہ پاک نہ ہو، وہاں رہنے والے لوگ اچھے نہ ہو، تو گویا ہم نے یہاں گھر بنا کر، یہاں گھر لے کر خود اپنے پیروں پہ کلہاڑی ماری۔ تو یاد رکھیے محلہ اچھا ہونا چاہیے، اور اسی طرح میرے بھائی پڑوس اچھا ہونا چاہیے۔ گھر لیتے ہوئے ہم صرف گھر کو دیکھتے ہیں، کبھی دائیں بائیں بھی دیکھ لو کہ پڑوسی کون ہے، کس مزاج کا ہے، کس طبیعت کا ہے، کس عقیدے کا ہے،
کس رجحان کا ہے. پڑوس کا اچھا رہنا ضروری ہے. جس کو اچھا پڑوسی مل گیا بڑی نعمت مل گئی, اور اگر پڑوس اچھا نہ ہو ہر نئے دن نیا جھگڑا نیا مسئلہ روزینہ جو اختلافات کا سلسلہ جاری رہتا ہے. ابو حمزہ سکری رحمت اللہ علیہ دوسری صدی ہجری کے ایک بہت بڑے محدث, بہت بڑے علامہ, بہت بڑے عابد اور بہت بڑے زاہد گزرے, بڑے نیک انسان تھے, بڑے خوش مزاج انسان تھے. ابو حمزہ سکری رحمت اللہ علیہ کے پڑوسی نے اپنا گھر بیچا اور ڈبل قیمت بتائی خریدنے والے کو. خریدنے والے نے کہا یہ کیا ہے, آپ قیمت بہت زیادہ بتا رہے ہیں, اس گھر کی قیمت مثلا دو ہزار درہم ہونی چاہیے, آپ تو 4000 درہم بتا رہے ہیں. انہوں نے کہا سچ ہے, گھر کی قیمت تو میں 2000 درہم ہی لے رہا ہوں, مگر میں جو مزید 2000 درہم لے رہا ہوں اس لیے کہ میں تمہیں ابو حمزہ سکری جیسا پڑوسی دے رہا ہوں. عربی زبان میں کہتے ہیں الجار قبل الدار, الجار قبل الدار, گھر سے پہلے پڑوس کو دیکھو, پڑوس کون ہے, کیسا ہے, کس مزاج کا ہے اور کس عقیدے کا ہے, یہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے. اسی طرح میرے بھائی مثالی گھر اور اچھا گھر اسے کہتے ہیں کہ جہاں گھر میں نماز کا ماحول ہو, نماز کا ماحول ہو. گھر کی خواتین اور گھر کی عورتیں تو پڑھیں گی ہی, گھر کے جو مرد ہوتے ہیں, گھر کا جو سرپرست ہوتا ہے, انہیں بھی چاہیے کہ سنتیں زیادہ سے زیادہ گھر میں پڑھیں, نفل نمازیں زیادہ سے زیادہ گھر میں پڑھیں, اور ویسے بھی افضلیت کے اعتبار سے بھی فرض کے بعد جو سنتیں ہوتی ہیں, جو نفل نمازیں ہوتی ہیں, وہ گھر میں پڑھنا زیادہ افضل ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افضل صلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ, کہ انسان کی سب سے افضل نماز وہ ہے جو اس کے گھر میں ہو. الا المکتوبہ, ہم فرض نمازیں جس کے لیے مسجد جانا ضروری ہوتا ہے. گھر میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے. ہمارے معصوم بچے, ہمارے ننھے بچے بچپن سے ہی جب اپنے والدین کو, اپنے ماں باپ کو, اپنے بڑے بھائی بہنوں کو گھر میں نماز پڑھتے ہوئے, قیام کرتے ہوئے, رکوع سجود کرتے ہوئے دیکھیں گے تو تربیتی ناحیے سے غیر معمولی اثر ان کی زندگی پہ پڑتا ہے, اور ان کے اندر صرف دیکھ کر خود بخود دینداری آتی ہے, اور ان کے اندر بھی نماز کا رجحان اور نماز کی عادت پیدا ہوتی ہے. اسی طرح سے میرے بھائی احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ گھر کے اندر نماز کے لیے کوئی جگہ خاص رہنی چاہیے, مستحب ہے, افضل ہے. آپ باقاعدہ اپنے گھر کے ایک مقام کو خاص کریں کہ گھر میں ہم نماز اس مقام پہ پڑھیں گے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ صحیح بخاری میں باب باندھتے ہیں باب المساجد فی البیوت, باب المساجد فی البیوت, کہ گھر کے اندر مصلے کا بیان. مطلب یہ کہ کوئی جگہ کی تخصیص ہو جہاں آپ نماز پڑھتے ہو, حالانکہ اس کا حکم مسجد جیسا نہیں ہوگا ظاہر بات ہے, لیکن اس کا غیر معمولی اثر سارے گھر والوں پہ پڑتا ہے, گھر کے ماحول پہ پڑتا ہے. عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ, ایک صحابی جن کی بصارت چلی گئی, بینائی چلی گئی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے عرض کرنے لگے اے اللہ کے نبی میری بصارت چلی گئی, میں دیکھ نہیں پاتا ہوں, اور مسئلہ یہ کہ مسجد نبوی اور میرے گھر کے درمیان ایک کچھ ایسی رکاوٹیں ہیں کہ میں آسانی سے پہنچ بھی نہیں پاتا ہوں, گزارش ہے آپ میرے گھر تشریف لائیے, میرے گھر تشریف لا کے نماز پڑھ دیجئے تاکہ اس مقام کو میں اپنے گھر کا مصلی بنا لوں. پیارے نبی تشریف لے گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بتاؤ کہاں پڑھوں میں نماز, انہوں نے اپنے گھر کی ایک جگہ کا اشارہ کر کے فرمایا کہ یہاں پڑھیے, آپ نے وہاں نماز پڑھی 2 رکعت نفل نماز. عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ نے اس جگہ کو اپنے گھر کا مصلی بنا لیا. مکی زندگی کے واقعات میں آتا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنے گھر کے صحن میں انہوں نے اپنا مصلی بنا لیا تھا, اور وہاں جو ہے وہ نماز پڑھتے تھے, اور نماز میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے, زارو قطار روتے تھے, مشرکین کی عورتیں, مشرکین کے بچے سب جمع ہو جاتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تلاوت کو سن کر, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے آنسوؤں کو دیکھ کر غیر معمولی طور پر مشرکین کے بچے متاثر ہوتے تھے.
یہاں تک کہ مشرکین کو اندیشہ ہوا کہ ابو بکر کی عبادت نماز ایسی ہی جاری رہی ہمارے بچے ہماری بیویاں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گی مسلمان بن جائیں گی. انہوں نے ابو بکر سے ڈیمانڈ کیا نماز پڑھنا ہو گھر کے اندر پڑھ لو اب باہر نہیں پڑھنا. تو اس حدیث اس واقعے میں بھی دیکھیے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر کے صحن میں ایک جگہ کی تخصیص کر لی جہاں وہ نماز پڑھا کرتے تھے. ویسے پورا گھر پورے گھر میں کہیں بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے لیکن جگہ کی تخصیص کا ثبوت بھی کتب احادیث سے ملتا ہے اور گھر کے ماحول پہ اس کا بڑا اچھا اثر پڑتا ہے. حضرات ہمارے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت ہونی چاہیے, روزینہ یومیہ تلاوت ہونی چاہیے. کوئی دن ہماری زندگی کا ایسا نہیں جانا چاہیے کہ ہم نے قرآن نہیں پڑھا اپنے گھر میں, ہم نے قرآن کی تلاوت نہیں کی ہو اپنے گھر میں. پیارے نبی فرماتے ہیں لا تجعلوا بيوتكم مقابر فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. آپ نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ کہ جہاں کبھی قرآن کی تلاوت نہیں ہوا کرتی. اپنے گھروں کو زندہ رکھو, اپنے گھروں میں قرآن پڑھو اور خاص طور پہ آپ نے تلقین کی کہ سورۃ البقرہ پڑھا کرو. لوگوں کو بڑی شکایت ہوتی ہے گھر میں برکت نہیں ہے, گھر میں جنات اور شیاطین کا وجود محسوس ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. پیارے نبی فرماتے ہیں جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جائے تین دن پڑھی جائے اس گھر سے جو ہے شیطان بھاگ جاتا ہے بھاگ جایا کرتا ہے. تو میرے بھائی تو ہمیں چاہیے کہ ہمارے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت ماحول ہو, گھر کی خواتین گھر کے مرد اور گھر کے بچے گھر کے اندر قرآن مجید پڑھیں. مسجد میں تو آپ پڑھتے ہوں گے بہت اچھی بات ہے لیکن گھر میں گھر کے لیے بھی کبھی قرآن مجید پڑھ لیا کریں. اسی طرح سے میرے بھائی مثالی گھر ان میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ شرک یا مظاہر سے پاک ہونا چاہیے, شرک یا مظاہر سے پاک ہونا چاہیے. آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے صحیح العقیدہ جو لوگ ہوتے ان کے گھرانے بھی اس چیز سے پاک نہیں. ہاں نعوذ باللہ شرک یا مظاہر تعویذیں لٹک رہی ہیں, تورے لٹک رہے ہیں جی, کہیں جو ناریل لٹک رہا ہے, کہیں کوئی لیمو لٹکا ہوا ہے, کہیں کوئی بوتل لگائی ہوئی ہے, کہیں کوئی لال کپڑا نظر آ رہا ہے, کہیں کوئی پیلا کپڑا نظر آ رہا ہے. نعوذ باللہ جادوگروں کی رسائی ہمارے گھروں تک, عاملوں کی رسائی ہمارے گھروں تک. ان جادوگروں نے ان عاملوں نے ہمارے دین کو لوٹا, ہمارے عقیدے کو لوٹا, ہماری دنیا کو لوٹا, ہمارے پیسے کو لوٹا. دین بھی گواتے ہیں ان کے پاس جا کے دنیا بھی گواتے ہیں. اپنے گھروں کو یاد رکھیے شرک یا مظاہر سے پاک رکھیے. دل میں صحیح عقیدہ ہو, دل میں صحیح عقیدہ ہو, گھر میں نماز کا ماحول ہو اور یومیہ قرآن مجید کی تلاوت ہو, اس گھر کو کسی تعویذ کی ضرورت نہیں ہوتی, اس گھر کو کسی توغرے کی ضرورت نہیں ہوتی اور اس گھر کو کسی ناریل کی کسی لیمو کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ صرف ضعیف الاعتقاد اور بے ایمان لوگوں کی علامت ہے. پاک کرو اپنے گھروں کو ان شرک یا مظاہر سے, پاک کرو اپنے گھروں کو ان شرک یا مظاہر سے. اور یاد رکھو ان تعویذوں کے رہتے ہوئے, ان تعویذوں کے لٹکتے ہوئے, ان توغروں کے لٹکتے ہوئے آپ امید نہ کرو کہ کبھی آپ کے گھر اللہ کے فرشتے آئیں گے, آپ امید نہ کرو کہ کبھی آپ کے گھر اللہ کی رحمت کا نزول ہوگا, آپ امید نہ کرو کہ کبھی آسمان سے آپ کے گھر برکتوں کا نزول ہوگا. جس گھر میں نعوذ باللہ 24 گھنٹے شرک یا مظاہر لٹک رہے ہوں, اور اس سے بری بات اور اس سے بڑی بات یہ ہے نعوذ باللہ ہندوؤں کی طرح اور غیر مسلمین کی طرح اپنے پیروں کی تصویریں لٹکا لیں, اور جس طرح ہندو اپنے بتوں کی پوجا اور پرستش کرتے ہیں ان پیروں کو صبح و شام دیکھتے رہیں, یہ تو نعوذ باللہ شرک جلی اور شرک سری ہے. بچنے کی ضرورت ہے ان مظاہر سے. اسی طرح میرے بھائی اپنے گھر کو جہاں شرک کی مانوی نجاست سے, شرک کی باطنی نجاست سے پاک رکھنا ضروری ہے, وہیں اپنے گھر کو ظاہری نجاستوں سے بھی پاک رکھنا ضروری ہے. مومن پاکی صفائی کا پابند ہوتا ہے, وہ اس کی ہر چیز پاک ہوتی ہے, اس کا گھر پاک ہوتا ہے, اس کا آنگن پاک ہوتا ہے, اس کے بستر پاک ہوتے ہیں. اپنے گھر کو پاک صاف رکھنے کی کوشش کرو. اطہور شطر الایمان,
آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، گندگی، نجاست، میلا پن ہماری گلیوں کی پہچان، ہمارے آنگنوں کی پہچان، ہمارے گھروں کی پہچان، ہمارے بستروں کی پہچان۔ پاکی صفائی کا ماحول اپنے گھر میں رکھو، صبح جب اٹھو اپنے سارے بستر کو صاف کر کے لپیٹ کے رکھو۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے بستر جیسا کا ویسا پڑا ہوا ہے، کچرا جیسا کا ویسا پڑا ہوا ہے۔ اپنے گھر کو ظاہری، مانوی، باطنی ہر قسم کی نجاست اور گندگی سے پاک رکھنا چاہیے۔ اسی طرح سے میرے بھائی، اچھے گھر کی علامت ہے، اچھے گھر کی پہچان ہے کہ وہاں صلہ رحمی اور مہمان نوازی کا اہتمام ہوتا ہے۔ یہ مثالی گھر کی علامت ہوتی ہے، صلہ رحمی کا ماحول ہونا چاہیے گھر میں۔ ہمارے رشتہ دار آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، اللہ اکبر، ہم ان کے گھر جا رہے ہیں، وہ ہمارے گھر آ رہے ہیں، صلہ رحمی کا ماحول ہے۔ بڑا مبارک ہو ایسا گھر آنا، مہمان نوازی کا ماحول ہے، ہمارے گھر مہمان آ رہے ہیں، ہم ان کی مہمان نوازی ہو رہی ہے، بڑا مبارک ہے ایسا گھر آنا۔ بعض گھرانے ایسے ہوتے ہیں کبھی بھول کر بھی کسی رشتہ دار کا قدم نہیں آتا ہے، بھول کر بھی کوئی رشتہ دار قدم نہیں رکھتا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ گھر والوں کے اخلاق میں، ان کے معاملات میں کہیں نہ کہیں ایسی تلخی ہے اور ایسے کمزور پہلو ہیں کہ کوئی رشتہ دار ان کے گھر قدم نہیں رکھنا چاہتا ہے۔ صلہ رحمی کا ماحول ہونا چاہیے، رشتہ دار آتے رہنے چاہیے، اور اسی طرح سے مہمان نوازی کا ماحول ہونا چاہیے۔ اسی طرح میرے بھائی، بہت ساری غلطیاں ہیں جو آج ہمارے گھریلو ماحول میں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ان غلطیوں سے گھریلو ماحول کو پاک رکھنا اور صاف رکھنا ضروری ہے۔ ایک چیز ہے، بہت سارے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں جب اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں سلام نہیں کرتے، گھر میں داخل ہوتے ہیں سلام نہیں کرتے، میرا گھر ہے کیوں سلام کروں؟ کیسی غلط سوچ ہے، کیسا غلط فیصلہ ہے، اور سب سے بڑھ کر کتنا بڑا ظلم ہے اپنے بیوی بچوں پر۔ ہم دنیا والوں کو سلامتی کی دعا دیں، دوست و احباب کو سلامتی کی دعا دیں، جن کو ہم پہچانتے نہیں وہ ان کا سامنا ہوا تو السلام علیکم کہیں، سلامتی کی دعا دیں، اور ہمارے بیوی بچے جن کی سلامتی میں ہماری سلامتی مضمر ہے، اور ان کو ہم سلامتی کی دعا نہ دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ نہ کہیں۔ سورۃ النور میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً۔ جب اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ، جب اپنے گھروں میں داخل ہوتے ہو، گھر والوں کو سلام کر لیا کرو۔ یہ سلام دعائے خیر ہے جو بڑی بابرکت ہے، اس کے اندر بڑی خیر و برکت ہے۔ اور ابو داؤد کی حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں، ثلاثۃ کلہم ضامنون علی اللہ عز و جل، تین افراد ایسے ہیں، تین اشخاص ایسے ہیں، یہ تینوں اللہ کے حفظ و امان میں ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفاظت اور اپنی ضمانت میں لیتا ہے۔ اس میں سے ایک شخص فرمایا، ورجل دخل بیتہ بسلام، وہ شخص جو اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو داخل ہوتے ہوئے سلام کر کے داخل ہوتا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے اپنے بیوی بچوں کو سلامتی کی دعا دے کے داخل ہوتا ہے۔ ہاں، بعض لوگ شکایت کرتے ہیں گھر کا ماحول ایسا بنا ہوا ہے، جب گھر میں داخل ہو جھگڑا، جب گھر میں داخل ہو جھگڑا۔ کیوں؟ شاید آپ سلام کر کے داخل نہ ہوتے ہوں، اللہ کی ضمانت آپ کے ساتھ نہ ہو، اللہ کا حفظ و امان ہمارے ساتھ نہ ہو، اس لیے کہ ہم سلام نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، جو سلام کر کے داخل ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان اور اللہ کے زمان میں ہوگا، اور اللہ کے زمان میں ہونے کا مطلب یہ ایسی جو الجھنوں کی باتیں ہیں، لڑائی جھگڑوں کی باتیں ہیں، اللہ اپنی توفیق سے ایسی فیملی کو محفوظ رکھے گا۔ لہذا اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرنا نہ بھولو۔ یہ بات اس لیے اہمیت سے بتانی پڑتی، بہت سارے لوگ دوسروں کے گھر جائیں گے تو سلام کریں گے، پر اپنے گھر میں داخل ہوتے سلام نہیں کرتے، بہت بڑی غلطی ہے میرے بھائی۔ اسی طرح سے ہمارے گھریلو ماحول میں جہاں بہت ساری شریعت کی مخالفتیں اور خلاف ورزیاں، اور ان میں سے ایک یہ بھی ہے، گھر میں پردے کا ماحول نہ ہو، گھر میں پردے کا ماحول نہ ہو۔ جن رشتہ داروں سے پردہ کرنا ہے، جن خواتین سے پردہ کرنا ہے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اچھے اچھے دیندار گھرانوں میں پردے کے معاملے میں کوئی پابندی شرعی تعلیمات کی نہیں ہوتی۔ دیور ہے، ایک دسترخوان پہ بھاوش کے ساتھ بیٹھ کے کھا رہا ہے، یاد رکھو اسلامی کلچر نہیں ہے یہ۔ جیٹھ ہے، ایک دسترخوان پہ بھاوش کے ساتھ بیٹھ کے کھا رہا ہے۔ بہن وہی ہے، ایک دسترخوان پہ اپنی سالی کے ساتھ بیٹھ کے کھا رہا ہے۔
توبہ کرو اس کلچر سے اور توبہ کرو اس تہذیب سے. جن رشتہ داروں سے پردے کی بات کہی گئی ہے, تعلیم دی گئی ہے, پردہ کرو اللہ کے بندوں, پردے کا ماحول اپنے گھروں میں لاؤ. اور اس سے بری بات یہ ہے, اس سے بڑی بات یہ ہے کہ گھر میں اجنبیوں کا آنا جانا ہو. ٹھیک ہے, ضرورتیں ہوتی ہیں, اجنبی آتے ہیں, بالکل استقبال کیجئے, گھر آنے دیجئے, لیکن یہ کیسی بات ہے کہ اجنبی لوگ جن سے نہ ہماری رشتہ داری ہے, وہ محض اس لیے کہ ہمارے بیٹے کا دوست ہے, وہ محض اس لیے کہ ہمارے بھائی کا دوست ہے, وہ ہمارے گھر اتنی رسائی رکھتا ہے کہ کچن روم تک آتا ہے, وہ کچن روم تک آتا ہے. وہ یاد رکھو میرے بھائی, خصوصاً ہماری خواتین, دودھ والا آیا اس کے سامنے چلی گئیں, ترکاری والا آیا اس کے سامنے چلی گئیں, کوئی الیکٹریشن گھر میں کام کے لیے آیا اس کے سامنے چلی گئیں. اجنبیوں سے اپنا اجنبیوں کے سامنے جانے سے پرہیز کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی عورت کسی اجنبی کے ساتھ تنہائی میں نہ رہے کہ صرف وہ ہے اجنبی ہے کوئی تیسرا نہیں. کہا جہاں ایسا ماحول ہوتا ہے وہاں تیسرا شیطان ضرور ہوتا ہے, جہاں ایسا ماحول ہو وہاں تیسرا شیطان ضرور ہوتا ہے. اور مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں اس حوالے سے کیسے کیسے کیا کیا واقعات ہو جاتے ہیں, کیا کیا واقعات ہو جاتے ہیں. یہ اور بات ہے, گھر اور خاندان کی عزت کی خاطر کسی کو بچایا نہیں جا سکتا, اندر ہی اندر گھر والے گھٹ کے مرتے ہیں. تو لہذا اچھی بات نہیں کہ اجنبی بہت زیادہ ہمارے گھر آتے ہوں, اور آنے میں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ان کے سامنے ہماری گھر کی خواتین جاتی ہوں بغیر حجاب کے, بغیر پردے کے, اور اس اجنبی کو ہمارے گھر میں اتنا کنٹرول حاصل ہو وہ چاہے تو کچن روم تک آ سکتا ہو. یہ اسلامی گھرانہ نہیں ہے, یہ اسلامی ماحول نہیں. یاد رکھو میرے بھائی, اسی طرح سے ہمارے گھریلو ماحول میں جو کمزوری آج کل بہت زیادہ دیکھنے کو ملتی ہیں, ان میں سے بے حیائی کا کلچر, شرم و حیا کا فقدان ہے. شرم و حیا نہ رہی بہت سارے گھرانوں میں, اور سبب کیا ہے؟ یہ ٹیلی ویژن ہے, ٹی وی ہے. ٹیلی ویژن کا صحیح استعمال کرو, دینی پروگرام دیکھو, حرمین کے چینلز دیکھو, صحیح استعمال کرو تو یہ نعمت ہے. اور ہم جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں کہ 90% سے زائد گھرانوں میں ٹیلی ویژن کا غلط استعمال ہوتا ہے. فلمیں دیکھنا, غلط قسم کے پروگرامز دیکھنا, اوریانیت کے مناظر دیکھنا, برہنگی کے مناظر دیکھنا. سوچو ایک باپ اپنی نوجوان بیٹی کے ساتھ بیٹھو, سامنے ٹی وی چل رہی ہے اور سامنے نعوذ باللہ اوریاں عورت کی تصویریں آئے, نہ وہ بیٹی شرمائے اور نہ یہ باپ شرمائے. ایک ماں اپنے نوجوان بیٹے کے ساتھ بیٹھی ہے اور ان کے سامنے ٹی وی پہ ننگی عورتوں کی تصویریں آئے, نہ یہ بیٹا شرمائے نہ یہ ماں شرمائے. شرم و حیا باقی نہ رہی میرے بھائی. شرم و حیا کے معاملے میں ہمارا گھریلو ماحول بہت بگڑا ہوا ہے. جب دیکھو گانے چلتے رہے, جب دیکھے موسیقی چلتی رہے, میوزک ہمارے گھروں میں بجتی رہے, اللہ اللہ, کیا اللہ کی رحمت ایسے گھرانوں میں آئے گی؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ایسے گھرانوں میں داخل ہوں گے؟ سچ کہیں, سچ کہیں, آج ہر دن ہمارے گھروں پہ ڈاکہ پڑ رہا ہے, آج ہر دن ہمارے گھروں پہ ڈاکہ پڑ رہا ہے. پر ہم ہیں کہ غافل ہیں, سمجھ نہیں رہے. مال کی ہمارے نزدیک اتنی اہمیت ہوتی ہے, مال کی اتنی اہمیت ہے, ہم سوئے ہوئے ہیں, کوئی چور آیا اور چور نے جو ہے ہمارے گھر سے کچھ زیور چرا لیے, پیسہ چرا لیا, پورے محلے میں ہنگامہ ہو جاتا ہے کہ چور آیا تھا, اس نے 1,00,000 روپے 2,00,000 روپے چرا لیے. پولیس آ جاتی ہے, کمپلینٹ ہو جاتے ہیں, سب بے چین ہو جاتے ہیں. مال چرا لیا گیا, اتنے بے چین ہو گئے. اور روزینہ ہمارے گھروں سے ہمارے کردار کی چوری ہو رہی ہے, ہمارے اخلاق چرائے جا رہے ہیں, ہمارے کیریکٹر چرائے جا رہے ہیں, ہماری نئی نسل کے اخلاق چرائے جا رہے ہیں, ہماری نوجوان بچوں کی جوانی چرائی جا رہی ہے. اور یہ کون چرا رہے ہیں؟ وہ نیوز پیپر جو آپ کے گھر آتا ہے, میرے گھر آتا ہے, جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا بچہ سب سے پہلے وہ صفحہ کھولتا ہے جو گیمز کا ہوتا ہے اور جو سنیما سے اور فلمی دنیا سے تعلق رکھنے والا ہوتا ہے, ہمارے سامنے بیٹھ کے وہ صفحہ کھول کے ہمارا بچہ پڑھتا ہے, اور ہمیں اخلاق و کردار کے اس ڈاکے اور اخلاق و کردار کی چوری پہ جو ہے نعوذ باللہ جھون تک نہیں دیکھتی.
ہمارے سامنے ہمارے بچے بیٹھ کے ٹیلی ویژن پہ ایسے ویسے منظر دیکھ رہے ہیں اور ہمارے کانوں پہ جون تک نہیں رونگ رہتی، ہمارے سامنے ہمارے بچے نعوذ باللہ گانے سنے اور ہمارے کانوں پہ جون تک نہیں رہیں گے. اخلاق و کردار کی چوری ہو رہی ہے، جوانیاں چرائی جا رہی ہیں، عصمتیں چرائی جا رہی ہیں، عزتیں چرائی جا رہی ہیں، اور اس چوری پہ ہم بے چین نہیں ہوتے بلکہ اس کو چوری نہیں سمجھتے. اور مال اگر چرا لیا گیا ہنگامہ مچاتے. میرے بھائی بات تلخ ہے، بات تلخ ہے، اسلوب تلخ ہے، مگر حقیقت ہے. کیا کریں کہ یہ ہو رہا ہے سماج میں، یہ ہو رہا ہے سوسائٹی میں، بچنے کی ضرورت ہے میرے بھائی. اور یاد رکھیے ہماری مائیں بہنیں، ہماری مائیں بہنیں یاد رکھیں، گھر کے ماحول کو بنانا آپ کی ذمہ داری ہے. مرد بھی ذمہ دار ہے صحیح، لیکن گھر کے ماحول کو بنانے والی عورت ہوتی ہے، وہ گھر کی ملکہ ہوتی ہے. شریعت نے اسے وہ مقام دیا ہے، وہ گھر کی ملکہ ہے، وہ گھر کی رانی ہے، وہ گھر کی مختار ہے. وہ گھر میں کیا ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، کہاں تک ہمارا گھر شریعت کے دائرے میں ہے، کہاں سے شریعت سے باہر، یہ سب کچھ دیکھنے والی عورت ہوتی ہے. عورت کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داری ادا کرے. اس لیے حدیث میں کہا گیا والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا. تو میں ہر شخص سے سوال ہونے والا ہے اپنی ذمہ داری کے سلسلے میں، تو میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے. پہلے آپ نے کہا ہر شخص ذمہ دار ہے، اس حدیث کے آخری میں آپ نے فرمایا والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، عورت اپنے شوہر کے گھر کے ماحول کی ذمہ دار ہے، اس کی نگہبانی کرنا، گھر کے ماحول کو بنانا، گھر کے ماحول کی حفاظت کرنا، اپنے بچوں کی تربیت کرنا، عورت اس کے ذمہ دار ہے. تو لہذا خاتون کو چاہیے، خواتین کو چاہیے اپنے گھر کے ماحول پہ نظر رکھیں، اور مرد حضرات کو چاہیے، شوہروں کو چاہیے، دیندار بیوی جب کوئی بات کہتی ہے تو مانیں، دیندار بیوی جب کوئی مشورہ دیتی ہے تو قبول کریں. صحیح مشورہ وہ دے رہی ہے جو کتاب و سنت کے مطابق ہے، دین کی بات وہ کر رہی ہے، گرچہ تمہاری اور میری مرضی کے خلاف ہوگی وہ بات، لیکن جو بات وہ کہہ رہی ہے اگر شریعت کی بات کہہ رہی ہے، سر جھکاؤ اس کے سامنے، سر جھکاؤ اس کے سامنے. ماحول بنانے کی وہ ذمہ دار ہے، اسے ماحول بنانے کا موقع دو. اور پھر وہی میرے بھائی گھر کا جو مرد ہوتا ہے، گھر کے مرد کی ذمہ داری ہے. مردوں کی ایک بہت بڑی کمزوری وہ کیا ہے، اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دیتے، اپنی فیملی کو وقت نہیں دیتے. رات آئے 12 بجے اور صبح نکل کے بس ہو گیا، نہ بچوں سے بات، نہ بچوں سے گفتگو، نہ بیوی سے جو ٹھیک سے گفتگو. رات تھکے مان لیا 11-12 بجے سو گئے اور صبح جاگے اور بس ناشتہ کر کے نکل گئے، تو پھر رات ہی نہیں میرے بھائی. اچھا سرپرست وہ ہے، مثالی گھرانہ وہ ہے جس گھر کا سرپرست ٹائم نکال کے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، محبت کی بات کرتا ہے، اپنائیت کی بات کرتا ہے، سلیقے کی بات کرتا ہے، تربیت کی بات کرتا ہے. یہ جو بیٹھکیں ہوں گی یاد رکھو، آپ جب دنیا سے ہم چلے جائیں گے، یہ ہماری بیٹھکیں ہماری اولاد زندگی کی آخری سانس تک یاد رکھے گی، اور ہماری یہ باتیں انہیں زندگی میں رہنمائی کرتی رہیں گی. ہم بیٹھتے نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ. انہوں نے پوچھا تھا من نجا، نجات کے ذرائع کیا ہیں، فتنوں سے نجات کیسے پائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اَمْلِكَ عَلَيْكَ لِسَانَكَ وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ وَقْتِ عَلَى خَطِيَكَ. بڑی پیاری نصیحتیں فرمائی. کہا کہ نجات چاہتے ہو عقبہ، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، زبان کو قابو میں رکھو. پھر کہا وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ، تمہارا گھر تمہارے لیے کافی ہونا چاہیے. مطلب کیا ہے، اپنے گھر پہ قناعت کرو اور اپنے گھر کے اندر زیادہ سے زیادہ رہو. ضرورت کے لیے باہر گئے، کام ہو گیا، گھر کے اندر آ جاؤ، اپنے گھر پہ رہو اور اپنے گھر ہی کو سب کچھ سمجھو. تمہارا گھر جھونپڑی کیوں نہ صحیح، تم اپنی جگہ سمجھو کہ یہ میرا تاج محل ہے. تمہارا گھر جھونپڑی کیوں نہ صحیح، تم یہ سمجھو کہ یہ میرا بنگلہ ہے، اسی میں مجھے جینا ہے، اسی میں مجھے میرے بچوں کو رہنا ہے. اپنے گھر میں رہ کے اپنے گھر کے ماحول کو بناؤ. وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی کئی بیویاں تھیں صلوات اللہ وسلام علیہ، آپ کا معمول تھا، آپ کا طریقہ تھا، آپ روزینہ اثر بعد دوسرا اوقات ساری ازواج مطہرات کو لے کے بیٹھتے تھے. آپ
کتنی بڑی بات ہے، سوکنوں کے جمع ہونے کا تصور نہیں کیا جا سکتا، لیکن کیسا پاکیزہ ماحول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مینٹین کیا اپنی بیویوں کے درمیان، ازواج مطہرات کو سب کو ساتھ لے کے بیٹھا کرتے تھے، ان سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت اور شفقت کی گفتگو کیا کرتے تھے، کیسا پاکیزہ ماحول ہے میرے بھائی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا پیارے نبی کیا کرتے تھے گھر پہ جب ہوتے تھے، کیا کرتے تھے؟ کیا فرمایا مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے، گھر میں رہ کے پیارے نبی گھر کے کاموں کاج میں ہاتھ بٹاتے تھے. قربان جائیے اس اخلاق پر، قربان جائیے اس اخلاق پر، نبی ہے اور ام المومنین فرما رہی گھر کے کاموں کاج میں ہاتھ بٹاتے تھے. میں اپنا محاسبہ کروں، آپ اپنا محاسبہ کریں، ہم نے کتنی مرتبہ گھر میں اپنی بیویوں کا ساتھ دیا ہے، ماؤں کا ساتھ دیا ہے، کتنی مرتبہ ہم نے ترکاری کاٹی ہے، کتنی مرتبہ ہم نے برتن دھونے کی کوشش کی ہے، کتنی مرتبہ ہم نے اپنے ہاتھ سے اپنے گھر کو جھاڑو دیے. جائزہ لو اپنا، یہ ندی ہے جو اپنی بیویوں کا ساتھ دے رہے اپنے گھر میں رہ کر. تو میرے بھائی اپنی فیملی کے لیے وقت نکالنا، اپنی فیملی کو ٹائم دینا، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کے سلیقے کی، محبت کی، ہمدردی کی اور شفقت کی گفتگو کرنا، یہ بھی بیوی بچوں کا بنیادی حق ہے. اور حضرات یہ بات بھی یاد رہے، ایک اچھے گھر کی تقاضوں میں سے ایک چیز یہ بھی ہے، ہمارے گھروں میں درس کا ماحول ہونا چاہیے، درس ہونا چاہیے ہمارے گھر میں. درس کا مطلب کیا ہے؟ یہ نہیں کہ گھر کے افراد میں سے کوئی عالم ہو تبھی، نہیں، آپ کی اپنی فیملی، آپ کی اپنے بیوی بچے، آپ ٹائم مقرر کرو اور کوئی کتاب لے کے بیٹھو، سیرت کے دروس چلا اپنے گھر پہ، حدیث کی کوئی کتاب لے کے بیٹھو، اپنے بیوی بچوں کے سامنے دیکھ کر ہی پڑھو. آپ پڑھو یا ہماری بیویاں پڑھیں یا ہمارے بچے جو جانتے ہیں ان میں سے کوئی فیملی ممبر پڑھے، سیرت کی کتاب لے لو اور رحیق المختوم، آپ معمول بنا لو کہ روزینہ مغرب بعد ایک صفحہ دو صفحہ ہم بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کے پڑھیں گے، کوئی ایک پڑھے گا دوسرے سنیں گے. حدیث کی کتاب ریاض الصالحین لے لو، ٹرانسلیشن کے ساتھ آپ جو ہے پڑھتے جاؤ اور دیکھو کہ سبحان اللہ آپ کے گھر کا ماحول کیسا بدلے گا، کیسا سکون کا گہوارہ بن جائے گا آپ کا گھرانا. الجھنیں ختم ہو جائیں گی، ٹینشن ختم ہو جائیں گے، لڑائیاں ختم ہو جائیں گی. جب انسان اب خود کو نفع بخش کاموں میں مشغول نہیں کرے گا، اچھے کاموں میں مشغول نہیں کرے گا، تو پھر اس کی زندگی کا وقت غلط کام لیں گے، الجھنے لیں گے، مسائل لیں گے، ٹنٹے، پنچایتیں، لڑائیاں، جھگڑے وغیرہ وغیرہ. خود کو اچھے کاموں میں مشغول کر دو اور دیکھو کہ سبحان اللہ گھر کا ماحول کتنا پاکیزہ بنتا ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، کیا ماحول تھا ان کے گھرانوں کا، واللہ ان کے گھر ہماری طرح ایئر کنڈیشن کمرے نہ تھے، ان کے گھرانوں میں ہماری طرح سے صوفے اوفے نہ تھے، ان کے گھرانوں میں ہماری طرح سے موٹی موٹی کمبلیں گدیاں نہ تھیں، حسیروں پہ سوتے تھے، تکیہ میسر نہ ہوتا تھا، گھر بھی ایسا کہ اینٹ بھی نہیں، دیوار میں مٹی کی دیواریں ہیں، لیکن ان کے گھر کیسے تھے، گھر کا ماحول کیسا تھا. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی کے زمانے جب جنگ ہوتی تھی، قیدی گرفتار ہو کے آتے تھے، سینکڑوں کی تعداد میں ہوتے تھے کافر قیدی، یہ قیدی کہاں رکھے جاتے تھے؟ کوئی جیل تو نہ تھا مدینے میں، کوئی جیل تو نہ تھا مدینے میں. پیارے نبی قیدیوں کو بانٹ دیتے تھے، مدینے کے گھرانوں میں رہتے تھے قیدی، صحابہ کے گھرانوں میں رہتے تھے قیدی. اور تاریخ یہ بتاتی ہے، یاد رکھنا، جو بھی کبھی قیدی کی حیثیت سے مسلمانوں کی گرفت میں آیا، آگے چل کے وہ مسلمان ہوا. تاریخ نے یہ گواہی یاد رکھی ہے، قیدی کی حیثیت سے جو بھی مسلمانوں کے پاس آیا، آگے چل کے ان میں سے تقریباً 90% لوگ مشرف با اسلام ہوئے، جو ثبوت ہے اس بات کا کہ ایام قید میں انہوں نے مدینے کے گھرانوں میں وہ ماحول دیکھا جس ماحول سے اسلام ان کے گھروں میں داخل ہو گیا. میرے بھائی پاک کرو اپنے گھرانوں کو، صاف رکھو اپنے گھرانوں کو، اخلاقی برائیوں سے، اعتقادی برائیوں سے اپنے گھروں کے ماحول کو دینی بناؤ، گھر سکون کا گہوارہ بنے گا، گھر جنت بنے گا، مسائل پیدا نہیں ہوں گے، اور پیدا ہوں گے بھی تو خود بخود ختم ہو جائیں گے. ورنہ آج نفرتوں کی آگ میں جل رہے ہیں گھرانے، عداوتوں کی آگ میں جل رہے ہیں ہمارے خاندان، اور دشمنیاں ہماری رشتے داری کو توڑ
جوڑ رہی ہیں اور قربتوں کی جگہ دوریوں نے لے لی ہے, گھروں کا ماحول بگڑا ہوا ہے. ضرورت ہے شریعت کے بتائے ہوئے اس معیار پر اپنے گھر کو اثر نو تعمیر کرنے کا. یاد رکھو کہ گھر اینٹ اور گارے کی عمارت کو نہیں کہتے, گھر اینٹ اور گارے کی عمارت کو نہیں کہتے, گھر اس ماحول کو کہتے ہیں جو گھر کے افراد کے درمیان پایا جاتا ہے. محبت کا ماحول, شفقت کا ماحول, ہمدردی کا ماحول, غمخواری کا ماحول اور نماز و روزہ زکات کا ماحول, اس ماحول کو گھر کہتے ہیں. کتنے گھر ہیں جو دیکھنے میں تو گھر ہیں ورنہ حقیقت میں گھر کے ماحول کے حساب سے دیکھو وہ ویرانے ہی ویرانے ہیں, اور کتنے گھر ہیں جو دیکھنے میں جھونپڑیوں کی طرح ہیں لیکن ماحول کے حساب سے دیکھو تو واقعتاً گھر ہے وہ. رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو اپنے گھریلو ماحول کو شریعت کے دائرے میں, کتاب و سنت کی روشنی میں پاکیزہ سے پاکیزہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات حسب معمول میں اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آپ ہر مہینے کی آخری جمعے ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون کرتے ہیں. 153 مریض ماہانہ مسجد سے انہیں تعاون دیا جاتا ہے ڈائلسس کے ان قابل رحم مریضوں کو, جس کا تقریباً خرچ 1.5 لاکھ کے قریب ہو چکا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ آج بھی جاتے ہوئے حسب معمول ڈائلسس کے ان مریضوں کو زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اور اس تعاون کی بڑی خصوصیت یہ ہے کہ مریضوں میں جہاں بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے وہیں الحمدللہ بہت سا کچھ غیر مسلم بھی ہیں جنہیں تعاون دیا جاتا ہے. اور اسلام کی یہ تعلیم ہے کہ مجبور وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو اس کا ساتھ دو, اور غیر مسلم بیمار بھوکا پیاسا اس کی مدد کرو. صدقہ صدقہ ہے, احسان احسان ہے, وہ چاہے جس کے ساتھ بھی ہو. آپ سے گزارش ہے کہ اب ڈائلسس کے ان مریضوں کے حق میں زیادہ سے زیادہ تعاون دیتے ہوئے جائیں. رب العالمین آپ کے اور ہمارے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم ورب حلیم.